और हमें तो आज की महफिल में ऐसा लगता है, हमें तो आज की महफिल में ऐसा लगता है, हमें तो Yeah.
ضرور پائیں گے صدقہ ربیع الاول کا، ضرور پائیں گے صدقہ ربیع الاول کا، ضرور پائیں گے صدقہ ربیع الاول کا، کہ ضرور جگانے والی ہے ہر ایک بشر کا مقرر جگانے والی ہے ہر ایک بشر کا مقرر جگانے والی ہے۔